अस्सलाम दोस्तों, इनसाइड में मौजूद फखर में खुश आमदीद। आज़म स्वाति रगड़े में आ गए हैं और आज़म स्वाति साहब इमरान खान की काबीना के एक अहम वजीर भी रह चुके हैं, पीटीआई के रहनुमा भी हैं, लेकिन उन्हें जनरल बाजवा साहब के खिलाफ ट्वीट करना बहुत ही ज़्यादा महंगा पड़ गया, क्योंकि उस ट्वीट के बाद FIA ने रात गए आज़म स्वाति साहब के घर पर ना सिर्फ छापा मारा बल्कि छापा मार के उनको गिरफ्तार भी कर लिया और आज सुबह अदालत में पेश करके 2 दिन का रिमांड भी हासिल कर लिया है। और वजह वही है, वजह तनाज़ा वही है कि जनाब अदालत ने क्यों शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज को बरी कर दिया है, और ये करना कानून का मजाक उड़ाना है, NRO2 है वगैरह वगैरह, वो सारे इल्ज़ामात जो इमरान खान साहब ने खुद कल जर्नलिस्टों के साथ होने वाली मुलाकात में दोहराए थे, जिसके अंदर उनका ये कहना था कि हम तो लोगों को पकड़ते थे, वो लोग कहीं और पहुंच जाते थे और फिर वहां से हुक्म आ जाता था कि जनाब इनके खिलाफ किसी किस्म की कोई कार्रवाई नहीं करनी। जब लीडर की तरफ से ये वाली लाइन आएगी तो फिर यकीनी तौर पर जो उनके पैरोकार हैं उन्होंने उसी लाइन के ऊपर अमल करना है, और उसी लाइन पर अमल करते हुए आज़म स्वाति साहब की तरफ से आ गए एक नहीं बल्कि 2 ट्वीट, और वो ट्वीट भी खासे खतरनाक थे, जिस वक्त आप अपनी स्क्रीन पर भी देख सकते हैं। और इस ट्वीट के अंदर आज़म स्वाति साहब ने बराह रास्त नाम लिया है चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल बाजवा साहब का, और ना सिर्फ नाम लिया है बल्कि उन पर और उनके साथ जो उनके करीबी हल्का अहबाब है उनको भी इसके अंदर शामिल करते हुए वो ये लिखते हैं, मिस्टर बाजवा कॉन्ग्रेचुलेशंस टू यू एंड फ्यू विद यू। जनरल बाजवा साहब, आपको और आपके साथ जो चंद लोग मौजूद हैं उनको भी बहुत मुबारक हो। योर प्लान इज रियली वर्किंग, आपका मंसूबा कामयाब हो रहा है। एंड ऑल क्रिमिनल्स आर गेटिंग फ्री एट द कॉस्ट ऑफ दिस कंट्री, और इस मुल्क की कीमत पर तमाम जो मुजरिम हैं, जो जराइम पेश अफराद हैं, वो रिहा किए जा रहे हैं। विद दीज थग्स गेटिंग फ्री यू लेजिटिमाइज करप्शन, इन लोगों के जो बरी होने के नतीजे में आप करप्शन को कानूनी हैसियत दे रहे हैं। हाउ यू प्रिडिक्ट नाउ द फ्यूचर ऑफ दिस कंट्री, अब आप इस मुल्क के मुस्तकबिल के हवाले से क्या पेशीन गोई कर सकते हैं। दूसरे ट्वीट के अंदर आज़म स्वाति साहब लिखते हैं, हाउ लॉन्ग इम्पोर्टेड गवर्नमेंट एंड इट्स क्रिमिनल्स एंड देयर मास्टर्स 5-6 इन एस्टेब्लिशमेंट आर गोइंग टू प्ले विद द फ्यूचर ऑफ आवर नेशन। उन्होंने कहा कि कब तक इस्टेब्लिशमेंट के अंदर ये जो मौजूदा हुकूमत के जो सरपरस्त हैं 5-6 लोग, ये कब तक इस मुल्क के मुस्तकबिल के साथ खेलते रहेंगे। हैव यू हर्ड एतजाज़, क्या आपने एतजाज़ एहसन की बातें सुनी हैं। आई विश इमरान खान अलाउ मी, मेरी ये ख्वाहिश है कि इमरान खान मुझे इस बात की इजाज़त दे दे। आई वुड कम स्ट्रेट टू गेट नंबर 4, कि मैं सीधा गेट नंबर 4 में आऊँ, गेट नंबर 4 रावलपिंडी GHQ, टू चैलेंज दोस्त, और उन लोगों को चैलेंज करूँ हैव रूइंड दिस कंट्री, जिन्होंने इस मुल्क को तबाह कर दिया है। ये है आज़म स्वाति साहब के ट्वीट्स, और इन ट्वीट्स के बाद आज़म स्वाति साहब आ गए रगड़े में और उनको उठा लिया गया। फिर आज़म स्वाति साहब जिस वक्त अदालत में पेश हुए उस वक्त उनकी थोड़ी सी मीडिया के साथ भी गुफ्तगू हुई, जिसके अंदर उन्होंने इस बात का इजहार किया कि जनाब मेरा तो कोई जुर्म ही नहीं है, मैंने तो कुछ किया ही नहीं, मैंने तो सिर्फ जनरल बाजवा के हवाले से एक ट्वीट किया था, ट्वीट करने पर इन्होंने मुझे उठा लिया, FIA ने मुझे गिरफ्तार किया, लेकिन एजेंसियों ने मुझ पर ना सिर्फ तशद्दुद किया बल्कि दौरान हिरासत मेरे कपड़े भी उतार लिए गए। ये आज़म स्वाति साहब ने इल्ज़ाम लगाया है, जिस पर फिर PTI की जो दीगर क़यादत है, जिसमें शहबाज गिल साहब हैं, शीरी मज़ारी हैं और दीगर हैं, उनकी तरफ से इस वाक़े की मज़म्मत भी की गई है। बल्कि उनका ये कहना था कि जनाब ये 70-80 साल के जो लोग हैं इनके साथ इस किस्म का सलूक नहीं करना चाहिए था और ऐसा करना मुनासिब नहीं है। शहबाज गिल साहब ने ट्वीट किया जिसके अंदर वो ये कहते हैं कि सेंटर आज़म स्वाति की गिरफ्तारी और फिर उन्हें नंगा करके मारना, वो एक बुज़ुर्ग हैं, नाना दादा हैं, एक लम्हे को सोचें उनकी फैमिली पर क्या गुजर रही होगी। हमें पता है हम आपसे कमज़ोर हैं, कुछ नहीं कर सकते, इसलिए आपसे इस्तदा है कि मुझ समेत PTI के किसी जवान को पकड़ लें लेकिन बुज़ुर्ग को नंगा ना करें। अब ये जो काम है ना जी, ये तो बुनियादी तौर पर है तो गलत, इसके अंदर तो कोई दो राय नहीं है। आज़म स्वाति साहब ने जिस तरीके से ट्वीट किया और इमरान खान साहब और उनकी जमात ने जिस तरीके से ये जो बरीयत है शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज साहब की मनी लॉन्ड्रिंग के हवाले से और इसको जिस तरीके से पोर्ट्रेट किया, ये सारे का सारा गलत अमल है। और हकीकी सूरत हाल इस केस के हवाले से कुछ ये है कि ये केस 13 दिसंबर 2021 को इस केस का चालान बैंकिंग कोर्ट के अंदर
پیش کیا گیا تھا اور اس وقت عمران خان صاحب کی حکومت تھی. 2021 میں عمران خان صاحب کی حکومت تھی اور عمران خان صاحب کا ایف آئی اے کے اندر توتی بول رہا تھا. جولائی 21 میں اس کیس سے میں حمزہ شہباز اور شہباز شریف صاحب عبوری ضمانت پر ہیں. فرد جرم عائد کرنے کے لیے سماعت کو فکس کیا گیا تھا، لیکن عمران خان صاحب کے دور کے اندر ہی ایف آئی اے اس کیس کے اندر فرد جرم کے لیے جو اس کو فکس کرانے میں وہ مکمل طور پر ناکام رہی اور اس کا فائدہ ملزمان کی طرف سے اٹھایا گیا اور فرد جرم سے پہلے ہی ملزمان یعنی شہباز شریف اور حمزہ شہباز کی طرف سے بریت کی درخواستیں دائر کی گئیں. اور دلچسپ بات یہ ہے کہ عمران خان صاحب کے دور حکومت میں پروسیکیوٹر ہیں فاروق باجوہ صاحب، جو اس وقت بھی پروسیکیوٹر ہیں. اسی کیس کے اندر وہ پروسیکیوٹر تھے. عمران خان صاحب کے دور کے اندر انہی پروسیکیوٹر صاحب نے ایف آئی اے کی طرف سے پیش ہوتے ہوئے عدالت کو یہ بات کہی کہ جناب ان دونوں ملزمان کے خلاف کسی طرح کے کوئی ثبوت نہیں ملے، جس پر عدالت نے کہا کہ آپ کیا بات کہہ رہے ہیں، اس طریقے سے تو کیس ہی ختم ہو جائے گا. اس نے کہا جناب ثبوت نہیں ملے، جس پر عدالت نے کہا کیا یہ بات آپ لکھ کر دے سکتے ہیں، جس پر ایف آئی اے کے موجودہ پروسیکیوٹر فاروق باجوہ صاحب، جو اس وقت بھی عمران خان صاحب کے دور کے اندر بھی پروسیکیوٹر تھے، ان کی طرف سے اس بات کی نشاندہی خود کی گئی کہ جناب جو چلان ایف آئی اے نے پیش کیا ہے عدالت کے اندر، یہ بات اس چلان کے اندر لکھی ہوئی ہے کہ شہباز شریف اور حمزہ شہباز کے خلاف کسی طرح کی منی لانڈرنگ کے کوئی ثبوت نہیں ملے. تو آپ مجھے یہ بتائیں کہ جس وقت عمران خان صاحب کا دور تھا، ایف آئی اے عمران خان صاحب کے نیچے تھی، شہزاد اکبر صاحب کا توتی بول رہا تھا اس وقت، وہ ہر روز منی لانڈرنگ اور یہ ٹی ٹیوں کی تصویریں اٹھا کر گھنٹوں کی پریس کانفرنس کیا کرتے تھے. اس وقت بھی جو کیس لڑ رہے تھے ایف آئی اے میں جو پروسیکیوٹر صاحب، وہ اس وقت یہ بات کہہ رہے ہیں کہ وہ چلان جو ڈاکٹر رضوان مرحوم نے تیار کیا تھا، اس چلان کے اندر یہ بات لکھی ہوئی ہے کہ حمزہ شہباز اور شہباز شریف کے خلاف کوئی ثبوت نہیں ملا. تو پھر آپ مجھے یہ بتائیں کہ کس بنیاد پر کیس چلنا تھا؟ جب وہ جو کیس بنانے والے یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے پاس کسی طرح کا کوئی ثبوت اس کیس کے حوالے سے نہیں ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ کیس صرف اور صرف وکٹمائز کرنے کے لیے ہی چلایا گیا تھا. اب وہ اس کو آپ این آر او کا نام دے، حقیقتوں کو چھپانے کی کوشش کریں، جو پی ٹی آئی کا وتیرہ ہے کہ جناب اس بات کو بھی کارپٹ کے نیچے کر دو، اس بات کو بھی کارپٹ کے نیچے کر دو، اس کو بھی چھپا دو، صرف جھوٹ بولو. اب اگر جھوٹ کی بنیاد پر یا صرف ذاتی خواہش کی بنیاد پر کہ مجھے شہباز شریف کی شکل اچھی نہیں لگتی، پھائل آ دیو، اس طریقے سے ایک ملک کا قانون نہیں چلا کرتے، اس طریقے سے ملک کے نظام نہیں چلا کرتے. عمران خان صاحب اگر اپنی بات میں سنجیدہ ہیں تو وہ لے جائیں اس معاملے کو، جا کے ہائی کورٹ کے اندر چیلنج کر دیں. وہ کہیں کہ جناب یہ والا جو کیس ہے، اس کیس میں جو احتساب عدالت ہے یا جو بینکنگ کی اسپیشل کورٹ ہے، اس کی ججمنٹ غلط ہے، اٹھائیں اور جا کے چیلنج کیا جا سکتا ہے. لیکن جب خود جو تفتیش کرنے والے ہیں وہ خود اس بات کا اظہار کریں گے کہ ہمارے پاس ثبوت نہیں ہے، تو یہ معاملے نے اوپر تک ہی جانا ہے. کسی جگہ پر اس کے اندر عمران خان صاحب کی مرضی کا فیصلہ نہیں آ سکتا. اب عمران خان صاحب کی خواہش کیا ہے؟ عمران خان صاحب نے جس عمل کی بنیاد رکھی تھی کل لاہور میں جرنلسٹوں کے ساتھ آف دی ریکارڈ ملاقات میں اور آن دی ریکارڈ ملاقات میں، ان دونوں ملاقاتوں کے اندر جس کھیل کی بنیاد رکھی تھی، انہوں نے جس طرف جانے کا انہوں نے ارادہ کیا تھا، جس طریقے سے انہوں نے اسٹیبلشمنٹ کو ٹارگٹ کیا تھا، انہی کی جماعت کے لوگ انہی کی لائن کو ٹو کر رہے ہیں، وہ کسی اور کی لائن کو تو ٹو نہیں کر رہے. اگر اعتزاز احسن صاحب نے ایک دن پہلے ہائی کورٹ کے اندر کھڑے ہو کر یہ بات کی تھی، تو پھر جو ہے جو اعتزاز احسن صاحب ہیں ان کو بھی اس بات کا جواب دینا چاہیے. بلکہ انہوں نے تو مجھے یاد ہے کہ مالک صاحب کے پروگرام کے اندر بیٹھ کے اس بات کا ذکر کیا کہ جس نے مجھے عدالت بلانا ہے بلا لے، تو بلائیں، لے آئیں. لیکن اس کی بیس کے اوپر اس طریقے سے ایک نیریٹو کو بلڈ کرنا یہ بہت ہی حد تک غلط ہے. بلکہ ابھی تھوڑی دیر پہلے عمران خان صاحب نے راولپنڈی کی اے آر آئی ڈی یونیورسٹی سے خطاب بھی کیا، بلکہ اس خطاب سے پہلے فرزند راولپنڈی سو کالڈ شیخ رشید نے بھی اس سے خطاب کیا طلباء کے ساتھ. اور وہاں پر شیخ رشید کا یہ کہنا تھا جب قاضی، چور اور چوکیدار اکٹھے ہو جائیں تو پھر اس ملک میں سرفروشی کی ضرورت پڑتی ہے. یعنی وہ اس بات کی طرف اشارہ کر رہے ہیں کہ اس وقت سب ایک طرف کھڑے ہیں، قاضی بھی ایک طرف کھڑے ہیں، چور بھی ایک طرف کھڑے ہیں، اور چوکیدار بھی. قاضی اور چوکیدار مل کر
چور کو بچا رہے ہیں. تو اس بات کا کیا مقصد ہے؟ کیا یہ والی بات اعظم سواتی والی بات سے کم وہ جو ہے سنگین ہے؟ بالکل ویسی ہی سنگین ہے. اور پھر وہ عمران خان صاحب سے مطالبہ کرتے ہیں کہ جناب اتوار کو جو ضمنی انتخابات ہو رہے ہیں یہ ضمنی انتخابات ختم ہوتے ہی آپ لانگ مارچ کا اعلان کریں, یہ کھیل آپ بند کر دیں, لوگوں کو سڑکوں پر لے کے آئیں, اپنی طاقت کا مظاہرہ کریں. یہ جب تک نہیں ہوگا تب تک معاملہ آگے نہیں بڑھے گا. اور پھر عمران خان صاحب کی تقریر کے دوران جب انہوں نے حقیقی آزادی کے حوالے سے جدوجہد کا ذکر کیا تو نیچے جو کراؤڈ ہے اس نے نعرے لگائے, اور بڑے سنگین قسم کے نعرے لگائے کہ ہم چھین کے لیں گے آزادی, ہم لے کے رہیں گے آزادی, آزادی ہمارا. کس سے لینی آزادی؟ یہاں پہ کوئی برٹش سامراج کی حکومت آ گئی ہے کہ آپ نے ملک آزاد کرنے, لبریٹر بن گئے ہیں آپ جو ہے نیلسن منڈیلا بن گئے ہیں کہ آپ نے جو ہے نسل پرستی سے آزادی حاصل. کس چیز سے آزادی حاصل کرنی ہے؟ حکومت سے آزادی حاصل کرنی ہے یا اسٹیبلشمنٹ سے آزادی حاصل کرنی ہے؟ کس سے آزادی حاصل کرنی ہے؟ نظام سے آزادی حاصل کرنی ہے تو اس نظام جس کے اندر زبان بند کی جائے, اس نظام کی خواہش تو خود عمران خان صاحب کرتے رہے ہیں. آپ کو یقین نہیں آتا تو عمران خان صاحب کے دور اقتدار کے اندر ان کی جو تقریریں ہیں وہ آپ سن لیں. کبھی ان کو چائنیز ماڈل پسند آتا تھا, کبھی ان کو سعودی ماڈل پسند آتا تھا, کبھی ان کو ٹرکش ماڈل پسند آتا تھا, کبھی انہیں رشین ماڈل آف گورننس پسند آتا تھا. تو ان تمام ماڈلز جس کے عمران خان صاحب جن کو پسند کرتے ہیں وہاں پہ مخالفانہ آواز اٹھانے کی کسی کو اجازت ملتی تھی؟ کیا آپ سعودی عرب میں جو سعودی فرمانروا ہیں ان کے خلاف کوئی بات کر سکتے ہیں؟ کیا آپ چین کے اندر چائنیز گورنمنٹ کے خلاف کوئی آواز اٹھا سکتے ہیں؟ روس کے اندر کوئی بندہ صدر پوٹن کے خلاف کوئی آواز اٹھا سکتا ہے؟ نہیں اٹھا سکتے. وہاں پر تو جس طریقے سے جو نظام بنا دیا گیا ہے اس نظام کو تو ڈرافٹ ہی اس طریقے سے کیا گیا ہے کہ کوئی مخالفانہ آواز نہ اٹھ سکے. لہٰذا یہ جو سارے کا سارا نیریٹو بلڈ کیا جا رہا ہے عمران خان صاحب کی طرف سے وہ صرف اور صرف اس وجہ سے بلڈ کیا جا رہا ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے حالات کو اس لیول پر لے کے جایا جائے جہاں پر حکومت اور اسٹیبلشمنٹ دونوں عمران خان صاحب کے سامنے گھٹنے ٹیکنے پر مجبور ہو جائیں. اور خاص طور پر چیف آف آرمی سٹاف کی اپوائنٹمنٹ کے حوالے سے موجودہ حکومت اپنے فیصلے سے پیچھے ہٹ جائے, کیونکہ وہ ان کی یہ خواہش ہے کہ چیف آف آرمی سٹاف اپوائنٹ کرنے کا جو حق ہے وہ صرف اور صرف ان کے پاس ہے, کیونکہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر الیکشن ہو جائیں تو وہ 2/3 اکثریت کے ساتھ جیت جائیں گے, اور جب تک نئی الیکٹڈ گورنمنٹ نہیں آنی چاہیے تب تک نئے چیف آف آرمی سٹاف کی اپوائنٹمنٹ نہیں ہونی چاہیے. لیکن اس مطالبے کے لیے الیکشنز ہونا ضروری ہے یا اس مطالبے کے لیے ایک کنسنسس ڈیولپ ہونا ضروری ہے. اب عمران خان اکیلے ایک طرف ہیں, ریسٹ آف دی پولیٹیکل پارٹیز دوسری طرف کھڑی ہیں, تو اس طریقے سے آپ مجھے بتائیں کہ کنسنسس 1 ورسز آل ہوگا یا آل ورسز 1 ہوگا؟ کس طریقے سے ہوگا؟ یا تو ایک کو سب کے ساتھ آنا پڑے گا یا سب کو ایک کے ساتھ آنا پڑے گا, تب ہی کنسنسس ڈیولپ ہوگا. موجودہ حالات میں جس طریقے سے عمران خان صاحب نے اپنے لیے جو لائن آف ایکشن کو ڈیولپ کیا ہے اس کے تحت کنسنسس کا ڈیولپ ہونا مشکل ہی نہیں ناممکن ہے, کیونکہ عمران خان صاحب تو کسی کے ساتھ بات کرنے کے لیے تیار نہیں ہے, اور وہ خود یہ کہتے ہیں کہ میں نے ان چوروں ڈاکوؤں اور لٹیروں کے ساتھ نہیں بیٹھنا. تو عمران خان صاحب نے کس کے ساتھ بیٹھ کے کنسنسس کو ڈیولپ کرنا ہے؟ اپنی کور کمیٹی کے ساتھ بیٹھ کے یا پولیٹیکل کمیٹی کے ساتھ بیٹھ کے یا صدر کے ساتھ بیٹھ کے؟ یقینی طور پر عمران خان صاحب کی یہ خواہش ہے کہ وہ جس کنسنسس کی بات کر رہے ہیں وہ ڈیولپ کریں جا کر اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ, اور اسٹیبلشمنٹ کو اس بات پر مجبور کریں کہ وہ ان کی ٹرمز اینڈ کنڈیشنز کے اوپر ان کے ساتھ آ کر بات کرے. لیکن جب ان کو اس بات کی ناکامی ہوتی ہے, جب انہیں اس بات کے اوپر یہ کہا جاتا ہے کہ نہیں جناب اس طریقے سے جو بات آپ کہہ رہے ہیں اس بات کو فوری طور پر مان لینا تسلیم کرنا ہمارے لیے ممکن نہیں ہے, تو یہ بات صاحب بہادر کو ناگوار گزرتی ہے, اور جب ناگوار گزرتی ہے تو پھر اس کے بعد ایک نیا نیریٹو کو بلڈ کرنا شروع کر دیتے ہیں, اور وہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ اور اینٹی فوج نیریٹو ہے جس کے ذریعے وہ لوگوں کو یہ تاثر دینے کی کوشش کر رہے ہیں اس وقت کہ جناب میں ہی ہوں جو یہ کشتی کو پار لگا سکتا ہوں, جبکہ سب کو اس بات کا اندازہ ہو جانا چاہیے کہ اس کشتی کو ان حالات کے اندر اس طرح ڈبونے کے اندر بھی عمران خان صاحب کا اتنا ہی ہاتھ ہے جتنا کسی اور کا ہاتھ ہوگا. یقینی طور پر اس بات میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ پاکستان پر حق حکمرانی پاکستان کے عوام کا ہے, اسٹیبلشمنٹ کا نہیں ہے, اس کے اندر کوئی
कोई दो राय नहीं। इस्टेब्लिशमेंट अगर सियासत में मुदाखलत करती है, गलत करती है। इस्टेब्लिशमेंट अगर पिक एंड चूज करती है, गलत करती है। इस्टेब्लिशमेंट अगर मनपसंद अफराद को इक़्तिदार में लाकर उनको कठपुतलियों की तरह चलाती है, बिल्कुल गलत करती है। लेकिन सवाल उनके ऊपर भी है जो इस्टेब्लिशमेंट की कठपुतली बनने के लिए रेस लगा देते हैं, भागना शुरू कर देते हैं, एक दूसरे को कोनियां मार के गिराने की कोशिश करते हैं। तो उस अमल का क्या कहा जाए? क्या लोग इमरान खान को, नवाज शरीफ को या आसिफ जरदारी को कहते हैं कि जाओ जाके इस्टेब्लिशमेंट के साथ डील करो? कौन बंदे हैं जो ये कहते हैं? कौन सी अवाम के अंदर इस बात के लिए पूल कराया जाता है कि जनाब जाएं और जाकर इस्टेब्लिशमेंट से डील करें? कोई बंदा ये नहीं कहता। ये सियासतदानों को इस बात से बाहर निकलना पड़ेगा कि जनाब इस्टेब्लिशमेंट ही इस सारे के सारे हमें इक़्तिदार में लाने के लिए या इक़्तिदार से निकालने के लिए ताकतवर है। जब तक हमारी लीडरशिप खुद अवाम की ताकत के ऊपर भरोसा नहीं करेगी, जब तक वो खुद इस बात पर यकीन नहीं रखेगी कि पाकिस्तान में हक़ हुक्मरानी सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान की अवाम का है, उस वक्त तक इनको तलवे चाटने पड़ेंगे। और तलवे जब तक ये चाटते रहेंगे, इनका यही अंजाम होगा। फिर आज़म स्वाति कहाँ से उतरा था? आसमान से उतरा हुआ है। सबको पता वो कौन है, क्या करता है, और बाकी लोग भी कहाँ कहाँ से आए हुए हैं, किस किस घाट के पानी पिए हुए हैं। हर एक बड़े आदमी के पीछे चोरी की एक तवील दास्तान मौजूद है, और वो दास्तान से अपने आप को अलग नहीं कर सकता। बाद में अगर सरफरोशी की तमन्ना आ जाए दिल में, तो उसके बारे में क्या राय की जा सकती है? अलबत्ता इस हमाम में सब नंगे हैं और किसी को किसी पर फ़कीयत इस बात की है कि सबसे अच्छे तलवे कौन चाटता है। जो ऐसे तलवे चाटता है उसी को फ़कीयत मिलती है। अदरवाइज़ ये जो रेले रेस है, इसने ऐसे ही चलते रहना है। और इमरान खान साहब अगर इस्टेब्लिशमेंट के एक मरतबा फिर कांधों पर चढ़ कर इक़्तिदार में आना चाहते हैं, या नवाज शरीफ साहब इस्टेब्लिशमेंट के कांधों पर चढ़ के आना चाहते हैं, या आसिफ जरदारी साहब इस्टेब्लिशमेंट के कांधों पर चढ़ के आना चाहते हैं, तो इस पर सिर्फ अफसोस और मजम्मत ही की जा सकती है, इसके अलावा कुछ नहीं। अपनी राय का ज़रूर इज़हार कीजिएगा। आपका बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।